बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर हो गया। गवर्नर पंजाब ने उस्मान बुज़दार से मुलाकात में इस्तीफे की तस्दीक के बाद दस्तखत कर दिए। उस्मान बुज़दार नए कायदे अवान के इंतखाब तक निगरान वजीर आला पंजाब की हैसियत से फराइज सर अंजाम देंगे। पंजाब में नए कायदे अवान के इंतखाब के लिए शेड्यूल जारी न हो सका। कायदे अवान का इंतखाब इतवार को मुतवक्के है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का इस्तीफा मंजूर हो गया। गवर्नर पंजाब ने उस्मान बुज़दार से मुलाकात में इस्तीफे की तस्दीक के बाद दस्तखत कर दिए। पंजाब में कायदे अवान का इंतखाब कैसे होगा? हफ्ते की सुबह 11 बजे पंजाब असम्बली का इजलास होगा, जिसकी सदारत के लिए स्पीकर ने अपने इख्तियारात डिप्टी स्पीकर को सौंप दिए। कल शाम 5 बजे तक उम्मीदवार कागजात नामजदगी जमा करवा सकेंगे। एतवार के रोज कायदे अवान का इंतखाब शो ऑफ हैंड के जरिए होगा। इंतखाब के लिए अवान को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया जाएगा। 186 वोट हासिल करने वाला कायदे अवान मुंतखब होगा। सरदार उस्मान बुज़दार तकरीबन 4.25 साल वजीर आला पंजाब रहे। वो वजीर आजम के मंजूर नजर थे। वजीर आजम इन्हें वसीम अकरम प्लस मानते थे। पार्टी के अंदर मुखालफत के बावजूद उन्हें ओहदे पर बरकरार रखा गया। 8 आईजीज और 5 चीफ सेक्रेटरीज की तब्दीली भी इनकी परफॉर्मेंस का ग्राफ ऊपर ना ला सकी। पंजाब की वजारत आला के लिए जंग, परवेज इलाही और हमजा शहबाज में मुकाबला। पीटीआई ने वजीर आला के लिए परवेज इलाही को नामजद किया। नून लीग ने वजीर आला के लिए हमजा शहबाज को फाइनल कर दिया। आपको अपडेट करें, पंजाब की वजारत आला के लिए जंग, परवेज इलाही और हमजा शहबाज में मुकाबला। पीटीआई ने वजीर आला के लिए परवेज इलाही को नामजद किया। नून लीग ने वजीर आला के लिए हमजा शहबाज को फाइनल कर दिया। पंजाब के कायदे अवान के इंतखाब का मामला, छीना ग्रुप का चौधरी परवेज इलाही की हमायत का फैसला। चौधरी परवेज इलाही से छीना ग्रुप के मेंबरान की मुलाकात। सलमान दाऊद, तैमूर अली लाली समेत दीगर मुलाकात में मौजूद। आपको अपडेट करें, पंजाब के कायदे अवान के इंतखाब का मामला, छीना ग्रुप का चौधरी परवेज इलाही की हमायत का फैसला। चौधरी परवेज इलाही से छीना ग्रुप के मेंबरान की मुलाकात हुई। तहरीक इंसाफ के मुनहरिर रुकने कौमी असम्बली अहमद हुसैन देहर ने कौमी हुकूमत का मुतालबा कर दिया। कहते हैं कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो चुकी है। इमरान खान इसके नहीं, गरीब आदमी के अर्तगल थे। अपोजिशन के पास अदम एतमाद के लिए नंबर्स पूरे हैं, इसके वोट की जरूरत नहीं। तहरीक इंसाफ के मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली अहमद हुसैन डेर ने कौमी हुकूमत बनाने का मुतालबा कर दिया। रोई से खुसूसी गुफ्तगू में अहमद हुसैन डेर का कहना था कि कौमी हुकूमत बनाई जाए, हर सियासी जमात को कौमी हुकूमत में शामिल किया जाए। मौजूदा हालात में कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो चुकी है। मेरी जातियात को अब छोड़ दें, हमें छोड़ दें, अब खुदा के लिए मुल्क का सोचें। ये इस वक्त सिचुएशन ये है कि हमें कौमी हुकूमत नागुज़ीर हो गई है। नहीं तो जो घी की कीमत इस वक्त 500 से 600 हो गई है, ये 2 महीने के बाद 1000 हो जाएगी। पीटीआई के मुनहरिफ रुकन कौमी असम्बली का कहना था कि उनके वोट की अपोजिशन को जरूरत नहीं रही। अपोजिशन के पास नंबर्स पूरे हैं, हुकूमती इत्तेहादी अपोजिशन के साथ जा मिले हैं। तो मैं आपसे ये कह रहा हूं कि हमारे वोट की जरूरत ही नहीं है। वोट अपोजिशन एलाइज जो हैं, एलाइज लीगली उनके साथ चले गए हैं और एलाइज के लिए कोई डिफेक्शन ही नहीं होगी। जब अपोजिशन की हुकूमत एलाइज को मिलाने के बाद वजीर आजम को हटा देगी तो वो हमें क्यों जाया करेंगे। अहमद हुसैन डेर ने कहा कि इमरान खान आम आदमी का अर्तुगल था। आज गरीब आदमी इमरान खान के साथ नहीं है। गरीब आदमी रो रहा है तो अहमद हुसैन भी रो रहा है। इमरान खान के साथ वही लोग हैं जिन्हें अभी रोटी मिलती है। 3 साल से लाकानूनियत और करप्शन पर एहतजाज कर रहा हूँ। इमरान खान ने खत जैसे नॉन इशू को इशू बना लिया है। कौमी सलामती का इजलास पहले बुला लेना चाहिए था। जुनेद अनवर, मुल्तान। गालम गलोच का कल्चर आम मुल्क में सियासी बहरान पैदा हो गया है। मुल्क की हालात ठीक करने का वाहिद जरिया फौरी इलेक्शन है। ये रिपोर्ट देखिए। नायब अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच ने कहा कि मुल्क की सियासत गाली गलोच और इल्जाम तराशी पर आ गई है। मुल्क की हालात ठीक करने का वाहिद जरिया फौरी इलेक्शन है। इमरान खान साहब ने उसका गैर जमहूरी रवैया अख्तियार किया है, जिससे बदजबानी, बदकलामी और सियासत, आइन, पार्लिमानी और ये पूरा मुस्तकबिल एक बड़े खतरात से दो चार है। मैं समझता हूँ कि अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो जाए, नाकाम हो जाए, अब वो बेमानी हो गई है।
انہوں نے کہا کہ عدم اعتماد کامیاب ہو یا ناکام دونوں صورتوں میں الیکشن ضروری ہے. الیکشن سے اقتدار میں آ کر سیاسی پارٹی ملک و قوم کی خدمت کر سکتی ہے. حالات جس نہج پر پہنچ گئے ہیں اس میں باہر سے کوئی سی کا رول ادا کرنا اس وقت ممکن نہیں ہے. میں نے اس لیے کہا کہ آئینی راستہ ہے، عوام کے پاس جائیں، عوام سے مینڈیٹ حاصل کریں. جہاں تک یہ جو خط لہرانے کا معاملہ ہے، یہ ہم پچھلے 40-45 سال سے یہ سیاست دیکھتے چلے آ رہے ہیں. امیر جماعت میاں والی حافظ جاوید اقبال دیگر عہدیدار بھی کانفرنس میں شریک ہوئے. انفاق فی سبیل اللہ کانفرنس میں شہریوں نے بڑھ چڑھ کر عطیات جمع کرائے. کیمرامین شیراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز میاں والی. پلاسٹک کی اشیاء بھی مہنگائی سے نہ بچ سکیں. بہاولپور کے پلاسٹک ہول سیل پوائنٹس پر تمام اشیاء مہنگی کر دی گئیں. مہنگائی کا جن بے قابو، پلاسٹک کی اشیاء کو بھی نہ بخشا. 2 سے 3 ماہ کے دوران واٹر بوٹلز، کرسیوں سمیت تمام چھوٹی بڑی اشیاء 10 سے 30% تک مہنگی ہو گئیں. ہول سیلرز کا کہنا ہے کہ پلاسٹک دانہ 2 گنا مہنگا ہو چکا ہے. پیٹرول اور ڈیزل کی بڑھتی قیمتوں سے دانے کے ریٹ میں اضافہ ہوا، جبکہ رہی صحیح کسر ڈالر کی اونچی اڑان نے پوری کر دی. اوورآل بھائی یہ 15% اس کا انکریز ہوا ہے اس مہینے کے اندر، اور اس میں زیادہ موسٹلی ہماری چیزیں جیسے آپ دیکھ رہے ہیں بوٹلز ہیں، کیونکہ گرمی ہے، پانی کی بوٹلز ہیں، بچوں کے لنچ باکس ہیں، بچوں کی اسکول کی بوٹلز ہیں، یہ انکریز ہوئی ہیں. یہ پلاسٹک کے میٹیریل میں یہ چیز انکریز ہوئی ہے. 15% کا ہمیں ڈفرنس لگا ہے. پچھلے 2-3 ماہ کے دوران موسٹلی جو کمپنیز ہیں وہ اپنے آپ کو سکیور بھی کرتی ہیں. جیسے ڈالر کی سپرائز چلتی ہے تو را مٹیریل بڑھتا ہے، اسی حساب سے وہ اپنا کچھ پرسنٹیج لازمی بڑھتی جا رہی ہے. کہہ سکتے ہیں کہ موسٹلی 10% کے پچھلے 2-3 ماہ کے دوران 10% کے انکریز ہو چکا ہے تقریباً. خریداری کرنے آئے شہریوں کا کہنا ہے کہ 150 روپے والی عام پانی کی بوتل 250 روپے کی ہو گئی ہے. ایک شہری کے مطابق 400 اور 500 میں ملنے والا عام ٹب 700 سے 800 روپے تک کا ہو گیا ہے. شہریوں نے حکومت سے مہنگائی میں کمی کا مطالبہ کیا ہے. ریٹ میں تو کافی ڈفرنس ہے. جو چیزیں یعنی پہلے ہم بوتل پہ لگا لیتے ہیں، پہلے ہم 170 میں خریدتے تھے نا، تو لیکن اب یہ 2 دن پہلے ہم 170 میں لے گئے، لیکن ہم دوبارہ آ جائیں تو یہ غالباً ہمیں 200 میں پرچیز کرنی پڑے. ریٹ میں کافی ڈفرنس ہے. ٹب ہے نا، ان کا ریٹ دیکھا ہے، یہ مطلب ایک غریب آدمی کی نا ایک حد سے باہر ہو گیا ہے. مطلب اتنی مہنگائی ہو گیا ہے جس کا کوئی مطلب کہہ نہیں سکتے کہ روز بروز اس کا بڑھنے کا نام ہے، نیچے آنے کا نام نہیں ہے. پلاسٹک سے بنی اشیاء عموماً سستی ہوتی ہیں، مگر اب ریٹ بڑھنے سے جہاں شہری پریشان ہیں وہیں ہول سیلرز کی سیل بھی کم ہو گئی ہے. کیمرامین عارف چشتی کے ساتھ میاں محمد نظام الدین، بیورو چیف روہی، بہاولپور. رمضان پیکج کے باوجود بہاولپور کے یوٹیلیٹی سٹورز پر درجہ دوم کا گھی نایاب ہو گیا. شہری خالی ہاتھ واپس لوٹنے لگے. عوام کو ریلیف مہیا کرنے والے بہاولپور کے یوٹیلیٹی سٹورز شہریوں کے لیے پریشانی کا سبب بن گئے. حکومت نے 8 ارب روپے کا رمضان پیکج تو دے دیا، مگر یوٹیلیٹی سٹورز پر گھی کی دستیابی ممکن نہ ہو سکی. شہریوں کا کہنا ہے کہ سستے گھی کے لیے دربدر ہو رہے ہیں، مہنگا گھی افورڈ نہیں کر سکتے. آتے ہیں اگلی دفعہ آتے پھر وہ کہتے ہیں پھر کل آئیے گا، پھر کل چکر لگاتے پھر اگلے دن بولتے آتا ہے تو جاتا کہاں پر ہے وہ گھی، یہ پوچھا جائے نا. اب ہم کو تو نہیں مل رہا نا، پھر وہ کہاں جاتا ہے اسٹور پہ جو اتنا گھی آٹا آتا کدھر چلا جاتا بتائیں، یا پھر یہ خود اپنے اسٹور کر کے رکھ لیتے. غریبوں کو تو نہیں مل رہا نا. گورنمنٹ سے میرا یہی سوال ہے کہ جو گھی ہے جو ٹرٹی اسٹور پہ تو کم از کم دینا، کیونکہ غریب لوگوں کے لیے تھوڑا انہوں نے پیکج کیا ہے. گھی کی طلب میں شہری یوٹیلیٹی سٹورز کے چکر پر چکر کاٹنے لگے. خاتون شہری کا کہنا ہے کہ جب گھی موجود ہوتا ہے تب انتظامیہ گھی کے ساتھ اور سامان بھی خریدنے کا کہتی ہے. اگر اور سامان کی ضرورت نہیں تو 200 روپے کے سامان کے لیے مجبور کیوں کیا جاتا ہے؟ 2 دن سے خالی واپس بھیج رہے ہیں. اب غریب بندہ جو ٹوٹلی 500 روپے کمائے گا وہ ایک گھی کے پیکٹ کے پیچھے 200 کا سامان لے گا جس کی اسے ضرورت بھی نہیں ہے، تو پھر اس کا کیا فائدہ؟ کہنے کو تو یہ حکومت کا سارا کاروبار سب کچھ ہے، لیکن حکومت تو غریب کو ہی ذلیل کر رہی ہے. یوٹیلیٹی سٹورز انتظامیہ کا کہنا ہے کہ رمضان پیکج کے تحت کب تک سپلائی بحال ہوتی ہے اس بارے میں کچھ نہیں بتا سکتے. دوسرے درجے کے گھی کی سپلائی کم ملتی ہے، طلب بڑھنے کی وجہ سے قلت ہو جاتی ہے. کیمرامین عارف چشتی کے ساتھ میاں محمد نظام الدین، بیورو چیف روہی، بہاولپور. رمضان المبارک کی آمد ہے. ضلع انتظامیہ نے ملتان میں رمضان بازار لگا دیے. ملتان میں ضلعی انتظامیہ نے رمضان المبارک کی آمد سے پہلے ہی رمضان بازار فعال کر دیے. شمس آباد رمضان بازار میں شہریوں کی طرف سے خریداری کا عمل جاری. شہریوں نے سہولت بازار کو ایک اچھا اقدام قرار دے دیا. 450 کا کٹو آٹے کا ملا ہے، 80 روپے کلو چینی ملی ہے.
यानी दाल भी 10 रुपए बाजार से रहता है, इसी तरह चावल भी हर चीज़ में यानी कि ठीक है रेट। शहरियों का कहना था कि 10 किलो आटे का थैला 450 रुपए और चीनी 80 रुपए फी किलो में दस्तयाब है। इस तरह दीगर अशिया की कीमतें भी मार्केट से कम है। इंतजामिया ने शहरियों को वाकई रिलीफ दिया। ये बड़ी यहाँ पर माकूल है, प्राइस इनकी बहुत माकूल रखी है इन्होंने और क्वालिटी भी अच्छी रखी है और लोगों का स्टाफ का बिहेव बहुत अच्छा है और बच्चे यहाँ पर मेरे साथ आए और ये बड़ा मतलब इस चीज़ को बड़े कंफर्टेबल फील कर रहे हैं। शहरियों का मानना था कि रमजान बाजार अवाम को रिलीफ दे रहा है। अशिया का मेयार भी अच्छा है। कैमरामैन एडी नवाज के साथ मोहम्मद इब्राहिम खान, मुल्तान। अब आपको बताएं, मुल्तान समेत सूबा भर के 318 रमजान बाजारों के लिए 1 अरब 85 करोड़ 18 लाख की ग्रांट मंजूर कर ली गई। ये रिपोर्ट देखिए। मुल्तान समेत सूबा भर के 318 रमजान बाजारों के लिए 1 अरब 85 करोड़ 18 लाख की ग्रांट मंजूर कर ली गई। डिप्टी कमिश्नर को फंड्स जारी कर दिए गए। मुल्तान को 8 करोड़, डीजी खान को 7 करोड़ 50 लाख, बहावलपुर को 7 करोड़ जबकि सरगोदा को 3 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। फंड्स बाजारों में शामियाने, कुर्सियां, जनरेटर, स्टॉल्स और बुनियादी सहूलियात की फराहमी के लिए दिए गए। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी रमजान रिलीफ पैकेज का इतलाक कर दिया गया। खरीदारी के लिए सब्सिडी की हद 3000 रुपए फी खानदान मुकर्रर कर दी गई। खरीदारी के लिए कौमी शनाख्ती कार्ड की शर्त लाजमी होगी। आटे की खरीदारी की हद 40 किलो मुकर्रर, चीनी की खरीदारी की हद 5 किलो मुकर्रर और फी खानदान 5 किलो से ज्यादा घी नहीं मिलेगा। कुकिंग ऑयल की खरीदारी की हद 2 लीटर मुकर्रर की गई। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। महकमा खजाना की जानिब से स्कूल एजुकेशन को ऑपरेशनल अखराजात के लिए 3.5 अरब जारी किए गए। बजट से स्कूल एजुकेशन बिलों की अदायगी और अखराजात पूरे करेगा। बजट पंजाब के 36 इजला के CEO एजुकेशन को जारी किया गया। महकमा खजाना ने बल्दियाती इदारों को भी 620 मिलियन रुपए जारी कर दिए। बल्दियाती इदारों को तनख्वाहों और ऑपरेशनल अखराजात के लिए बजट दिया गया। इक्तदार खत्म होने का डर, मुल्तान में चीफ विप कौमी असम्बली आमिर डोगर ने नामुकम्मल मंसूबों का इफ्तिताह कर दिया। ये रिपोर्ट देखिए। मेंबरान असम्बली को हुकूमत जाने का खतरा है। वफाकी वजीर बराए सियासी अमूर व चीफ वेब कौमी असम्बली आमिर डोगर ने अहम तरीन दिन मुल्तान में गुजार दिया। आमिर डोगर ने अधूरे मंसूबों के इफ्तिताह भी खूब किए। मुल्तान में वजीर ममलिकत बराए सियासी अमूर आमिर डोगर ने मलिक सलाउद्दीन गवर्नमेंट गर्ल्स हाई स्कूल की जेर तामीर इमारत की दीवारों का इफ्तिताह कर दिया। स्कूल का बुनियादी ढांचा भी नामुकम्मल है, मगर आमिर डोगर ने फीता भी काटा और दुआ भी करवाई। रोई से गुफ्तगू में आमिर डोगर का कहना था कि हुकूमत जाने का डर नहीं, सवाब की नीयत से इफ्तिताह किया है। मैंने महकमा एजुकेशन का नाम ट्रांसफर कराई और वहाँ एक गर्ल्स हाई स्कूल पर काम शुरू हुआ जो कि उस शहर के और उस एरिया के बच्चियों के लिए एक बहुत बड़ा तोहफा होगा और वो एक मुल्तान में बड़े अरसे के बाद एक नया स्कूल गर्ल्स हाई स्कूल बन रहा है। दूसरी जानब आमिर डोगर ने नादराबाद फ्लाईओवर का भी संगे बुनियाद रख दिया। कहते हैं 3 अरब से जायद लागत से पुल की तामीर होगी। 3.5 सालों में मुल्तान शहर के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सबसे बड़ा मंसूबा है, जिस पर 3 अरब 70 करोड़ की मालियत से ये स्टेट ऑफ द आर्ट खूबसूरत फ्लाईओवर बनेगा, जिसके लिए मैं 3 साल से मेहनत कर रहा था। आमिर डोगर रेडियो पाकिस्तान की बिल्डिंग में भी गए, जहां मलिक सलाउद्दीन डोगर ऑडिटोरियम का संगे बुनियाद भी रख दिया और कहा कि रेडियो पाकिस्तान की इमारत के लिए वो 5 करोड़ की खतीर रकम लाए हैं। मेंबरान असम्बली को हुकूमत जाने का खौफ खाने लगा, तभी चीफ वेब कौमी असम्बली आमिर डोगर ने मसरूफ तरीन दिन मुल्तान में गुजारा और लगे हाथों जेरे तामीर मंसूबों का भी इफ्तिताह कर दिया। कैमरामैन फहीम के साथ जुनेद अनवर, मुल्तान। कमिश्नर मुल्तान डिवीजन डॉक्टर इरशाद अहमद का घंटा घर चौक का दौरा, इजाफी मैन होल, पाइपों की तनसीब, फुटपाथ और सड़क की बहाली के इकदाम का जायजा लिया। कमिश्नर मुल्तान डॉक्टर इरशाद अहमद ने चंद रोज पहले सोशल मीडिया पर मिलने वाली शिकायत पर नोटिस लेते हुए हुसैना गाई इलेक्ट्रिक स्टोर रोड पर बार बार सीवेज का पानी जमा होने के मसले के सद्जवाब के लिए सर्वे करवाया था। वासक को इजाफी मेन होल तामीर करके मसले का मुकम्मल सद्जवाब करने की हिदायत की गई, जिसके मुकम्मल होने के बाद सड़क की बहाली का जायजा लिया गया। कमिश्नर मुल्तान ने कहा कि फेसबुक, ट्विटर, सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मौसूल शिकायत पर नोटिस लिया जाता है। कोई हफ्ता 10 दिन पहले मैंने यहाँ पे विजिट किया था चौक गेंडा घर में, तो यहाँ पे एक पैच वर्क का इशू था और प्लस सफाई का इशू था और यहाँ पे एक जो है सीवरेज का प्रॉब्लम भी था। तो वो सीवरेज का प्रॉब्लम है वो अल्लाह का शुक्र है सॉर्ट आउट हो गया है और उसको सॉर्ट आउट करने के हवाले से जो नया मेन होल कवर बनाया गया था उस मेन होल को रिहेबिलिटेट प्रॉपर कर दिया गया है। जो फुटपाथ था
اس کی ٹف جو ٹائل ہے وہ بھی دوبارہ لگا دی گئی ہے. کمشنر ڈاکٹر ارشاد احمد نے PHA کو پودے لگانے کا بھی حکم دیا، جبکہ گھنٹہ گھر چوک پر تجاوزات کے خاتمے کے لیے میٹروپولیٹن کارپوریشن کو ٹاسک دیا گیا. صفائی پہلے سے کافی زیادہ امپرووڈ ہے، اور اسی طرح جو PHA کے حوالے سے تھا اس میں بھی کافی جو گراس کٹنگ ہے یا پودوں کی جو ٹریمنگ ہے وہ بھی کی گئی ہے. کچھ جگہ پہ کچھ ایشوز ہیں تو اس میں ایک ہفتے میں انشاءاللہ مزید اس میں بہتری نظر آئے گی. کمشنر ملتان کے دورے کے دوران CEO ویسٹ مینجمنٹ کمپنی فاروق ڈوگر، ڈائریکٹر واسطہ شہزاد منیر، متعلقہ افسران بھی ان کے ہمراہ تھے. کیمرامین محمد وسیم کے ساتھ بلال نیاسی، ملتان. بجلی کے صارفین کی شکایات کا فوری ہوگا ازالہ، میپکو نے نئی موبائل ایپ میپکو لائٹ متعارف کروا دی. میپکو نے صارفین کی آسانی کے لیے نئی موبائل ایپ میپکو لائٹ متعارف کرا دی. میپکو لائٹ ایپ سے شہری بل کی درستگی، نئے کنیکشن اور بجلی بندش کی شکایات آن لائن درج کروا سکیں گے. چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو مار اللہ یار بھروانا کا کہنا تھا کہ رمضان المبارک میں بجلی کی فراہمی کی مانیٹرنگ کے لیے پاور ڈسٹریبیوشن سینٹر میں کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے. اور ہمارے جو BOD کے ڈائریکشن میں جو میپکو کا VN ہے کہ اس میں ڈیجیٹائزیشن جتنی آئے گی اس میں ٹرانسپیرنسی آئے گی. ہم ڈیجیٹائزیشن پہ کام کر رہے ہیں. میپکو لائٹ جو ہماری نئی ایپ آئی ہے اس میں آپ آن لائن اپنی کنیکشن کی فائل بھی درج کروائیں گے اور اس میں جو پروسیس ہوگا اس میں سٹیپ بائی سٹیپ SMS بھی ملتا رہے گا. چیف ایگزیکٹو آفیسر میپکو کا مزید کہنا تھا کہ بجلی کی بندش کی بحالی کے لیے میپکو ریجن کی 250 سے زائد ٹیموں کو الرٹ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے. وزارت توانائی اور میپکو بورڈ آف ڈائریکٹر کی ہدایت پر کمپنی کی سروسیں ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں. اس طرح آن لائن کمپلینٹ درج کرائیں گے تو اس کا بھی ہم نے سسٹم اس طرح رکھا ہوا ہے کہ وہ کمپلینٹ درج ہوگی، اس کے بعد ریزالو ہوگی، اور جب تک ریزالو نہیں ہوتی تب تک وہ سسٹم پہ ایگزسٹ کرتی رہے گی. اور ماہ رمضان کے دوران اسپیشلی ہم لوگ خود موجود بھی ہوں گے، فیس بک پہ بھی آئیں گے، ہم لائیو بیٹھے ہوں گے ڈیورنگ جو افطاری ہے. نئی ایپ کے ذریعے میپکو صارفین آسانی سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی معلومات، بلوں کی اقساط، درستگی اور نئے کنیکشن میپکو لائٹ ایپ گھر بیٹھے اپلائی کر سکتے ہیں. کیمرامین عبدالرحمان کے ساتھ ماجد کلاسرا، روہی، ملتان. میاں والی میں ایمرجنسی کنٹرول روم کا افتتاح ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ نے افتتاح کیا. میاں والی میں ایمرجنسی کنٹرول روم کا افتتاح کر دیا گیا. ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ کا اس موقع پر کہنا تھا کہ مستقل ایمرجنسی سینٹر بنایا گیا. ہر سیزن میں عملہ تبدیل ہوتا رہے گا. کنٹرول روم میں میڈیا وال اور ویڈیو وال بھی قائم کی گئی ہے. ہر ضلع کے DC کی نگرانی میں یہ بڑے اچھے طریقے سے چل رہے ہیں، چل چکے ہیں. پہلی دفعہ تاریخ میں 24 گھنٹے دیہی مراکز، یہ ہمارے DEOCs جو ہیں یہ فنکشنل ہیں اب، جس کے اندر 3 سے 4 محکموں کی مستقل ڈیوٹی ہے، اور باقی سیزن کے حساب سے جس طرح اسموک سیزن ہے تو یہاں انوائرمنٹ کا بندہ بیٹھ جائے گا، فلڈ سیزن ہے تو یہاں پہ ایک اریگیشن کا بندہ بھی بیٹھ جائے گا تاکہ کوآرڈینیشن رپورٹنگ جو ہے وہ بیک وقت اور ٹھیک طریقے سے ہو سکے. بابر حیات تارڑ نے کہا کہ کنٹرول روم میں عملہ 24 گھنٹے موجود رہے گا. ضلع بھر کی صورتحال پر لمحہ بلمحہ نظر رکھی جائے گی. کنٹرول روم سے شہریوں کو ہر سطح پر فوائد حاصل ہوں گے. ہمارے جو دیہی مراکز مال ہے نا جی، وہ بھی ہمارے ولیج لیول ڈیزاسٹر سینٹر ہیں، تو وہ بھی اب جس طرح بن رہے ہیں وہاں سے یہ فیڈ ہوگا اور یہاں سے ہمارا جو ہے سینٹرل کنٹرول روم فیڈ ہوگا. تو اس لیے اب آپ کو بار بار ایمرجنسی سینٹر بنانے کی ضرورت نہیں ہے. اس کو تمام فیسلٹیز سے اکوپ کیا گیا ہے، اس کو ایک اچھا کوآپریٹ ماحول دیا گیا ہے. ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات نے ماہانہ ریونیو کھلی کچہری میں بھی شرکت کی. انہوں نے شہریوں کے مسائل سنے اور ان کے حل کے لیے احکامات بھی جاری کیے. کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی. ملتان کے نوجوانوں میں ورزش کا جنون سر چڑھ کر بولنے لگا. نوجوان بڑھ چڑھ کر ورزش کرنے لگے. نوجوانوں کا کہنا ہے ورزش کرنے سے انسان جسمانی اور ذہنی طور پر تندرست رہتا ہے. ملتان کے نوجوانوں میں ورزش کا رجحان بڑھنے لگا. نوجوانوں نے صحت مند زندگی گزارنے کے لیے ورزش کو ضروری قرار دے دیا. نوجوانوں کا کہنا ہے کہ ورزش انسان کو بیماریوں سے محفوظ بناتی ہے. واحد وجہ ہے ایکٹیو لائف سٹائل اور باڈی کی فٹنس. تو اگر آپ بھی ڈاکٹرز اور سنتھیٹک میڈیسنز اور لیزی لائف سٹائل سے بچنا چاہتے ہیں تو آج ہی اپنی باڈی کو فٹ کیجیے اور کوئی اچھا جم جوائن کیجیے. ورزش میں مصروف نوجوان کہتے ہیں جب انسان کسرت کرتا ہے تو وہ نہ صرف جسمانی طور پر تندرست و توانا رہتا ہے بلکہ ذہنی سکون بھی محسوس کرتا ہے. ہائپرٹروفی، پاور لفٹنگ، ڈفرینٹ ٹائپس ہیں، اس کو ہم لوگ ٹرین کرتے ہیں اپنی باڈی کو، اور اس ٹریننگ کی وجہ سے جو ہمیں ایڈرینلین رش اور جو ہماری باڈی کو واپس ریٹرن ملتا ہے وہ ایسی چیز ہے جو کہ بندے کو ایک تو نیچرلی ہی پراؤڈ فیل کراتی ہے، اوپر سے ہمارے برین کو بھی کافی ہیلدی رکھتی ہے.
موجودہ ڈپریشن کے دور میں ورزش انتہائی ضروری ہے. تمام لوگوں کو چاہیے کہ ورزش کو اپنائیں تاکہ وہ مشکل حالات کا زندہ دلی سے مقابلہ کر سکیں. کیمرامین سفیر حیدر کے ساتھ معاذ شفیق، روہی، ملتان. ملتان کے ریکس تھیٹر میں میوزیکل کامیڈی ڈرامہ شاہی محل جاری. شہر لاہور کی معروف فلم سٹار لیلا نے اپنے آئٹم سانگ کی بدولت میلہ لوٹ لیا. یہ مناظر ہے ریکس تھیٹر کے، جہاں شہر لاہور کی معروف اداکارہ لیلا نے اپنے منفرد پرفارمنس کے ذریعے شہریوں کے دل مول لیے. اس دفعہ میں ایک بہت لمبی بریک کے بعد آئی، لیکن وہی ریسیپشن، وہی پیار، وہی سب کچھ ملا، اور میں ویری مچ ہیپی، اور میں اپنے فینس کا بہت شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. روہی سے خصوصی گفتگو کرتے ہوئے معروف اداکارہ لیلا کا کہنا تھا کہ شہریوں سے ملنے والی محبت ناقابل فراموش ہے. کوشش ہے ملتان میں ایسی پرفارمنس دی جائے جو دیر پا یاد رکھی جائے. کیریکٹر تو میرا ایسے کوئی اس میں لنک اپ نہیں ہے ڈرامے کے ساتھ. شہریوں کے چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرتا ڈرامہ شاہی محل 3 اپریل تک ریکس تھیٹر میں پیش کیا جائے گا. کیمرامین فہیم عابد کے ہمراہ وسیم شہزاد، روہی، ملک. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.